मेरा दिल बदल दे, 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 मेरा दिल बदल दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज जो हमारा मौजू है वो हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे, शिरकत से मुतालिक ये मौजू है हमारा। और इसमें हम ये देखेंगे कि पार्टनरशिप किस तरह से कायम होती है, शरीयत में पार्टनरशिप से मुतालिक क्या अहकामात हैं, और दो आदमी अगर मिलकर तिजारत करना चाहते हैं तो वो किन शराइत के साथ कर सकेंगे। मैं कर दूंगा, कर लूँगा। तो अच्छा, इससे पहले मैं थोड़ी सी बात शुरू करने से पहले एक बात मैं अपने शुरका के हवाले से आपको ज़हमत दूंगा कि आप में से कौन कौन से ऐसे हजरात हैं जिनका एकेडमिक बैकग्राउंड है, यानी तालीम से वाबस्ता हैं। वो हजरात ज़रा अपने हाथ अगर खड़ा कर दें इंशाल्लाह। अच्छा, अब वो हजरात जिनका अपना बिजनेस है या कोई कारोबार करते हैं या दुकान है, ऐसा कोई है तो वो ज़रा अपने हाथ खड़ा करें। ठीक है, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। अच्छा, तो ये जो आज हमारा मौजू है ये है पार्टनरशिप से मुतालिक। जब भी दुनिया माशरे में हर शख्स को ज़रूरत होती है, वो बिजनेसमैन हो या ना हो, उमूमन लोग पार्टनरशिप पर आते हैं। ये मैं और करीब करता हूँ, अब आवाज़ आ रही है सही जी? ठीक है जी। तो कोई भी शख्स होता है ना, तो हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि बिजनेस में कभी इन्वेस्ट कर दे, कुछ ना कुछ पैसे लगा कर देखे कि कैसे होता है बिजनेस। तो जब भी आप किसी के साथ बिजनेस में पार्टनरशिप करते हैं तो आपको इन मसाइल का सामना करना पड़ता है, जिन मसाइल को आज हम डिस्कस करेंगे। और शरीयत पर अमल न करने के नतीजे में क्या होता है कि पार्टनरशिप टूटती है। दूसरे नंबर पर आपस के ताल्लुकात खराब हो जाते हैं। तीसरे नंबर पर आप एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। और एक छोटी सी बात से मैं आपका आगाज करता हूं ताकि आपको पता चले कि जो हम बात पढ़ने जा रहे हैं ना, ये प्रैक्टिकल है, और इसके ना करने की वजह से हमारे कारोबार तबाह हो रहे हैं। इस वक्त में हमारे पास बहुत सारे मसाइल आते रहते हैं। हफ्तरोज़ा शरीयत बिजनेस का जैसे तारुफ करवाया भाई उमर अब्बासी ने, तो हमारे यहाँ बहुत से बिजनेसमैन भी आते हैं, उनके मसाइल होते हैं, उनके मुख्तलिफ जो इश्यूज होते हैं वो हमसे डिस्कस कर रहे होते हैं। तो एक बिजनेस की मैं आपको कहानी सुनाऊंगा कि ये पार्टनरशिप हुई है ससुर और दामाद के दरमियान। एक जगह पे पार्टनरशिप हुई ससुर और दामाद के दरमियान। ससुर ने बहुत बड़ा, ससुर जो थे उनका कोई एजुकेशनल बैकग्राउंड नहीं था, तालीमी पस मंज़र नहीं था। वो जिस पस मंज़र से आए तो उनके पास तजर्बा था, लेकिन वो एक और फील्ड का था। दामाद पढ़ के आया तो उसने एमबीए किया और उसने आकर वहाँ पे फैक्ट्री लगाने का सोचा। तो उसके पास सरमाया इतना नहीं था कि वो खुद से फैक्ट्री लगा सके। तो उसने अपने ससुर से जिक्र किया। तो ससुर ने कहा कि मेरी जो आड़त है इतनी बड़ी, बहुत बड़ी, करोड़ों में, तो उसको मैं छोड़ता हूँ, बेचता हूँ, और हम अपनी फैक्ट्री बनाते हैं और हम दोनों पार्टनर होंगे उसमें। तो हमारे यहाँ रिश्तेदारों में एक बड़ा मसला ये भी होता है कि ज़्यादा लिखत पढ़त नहीं करते हैं कि भाई अपने घर का आदमी है, तुम्हारा और मेरे माल में क्या फ़र्क है, हम एक ही चीज़ हैं। तो वो थोड़ी बहुत चीज़ें करके उन्होंने अपने बिजनेस को शुरू कर दिया। लेकिन सिर्फ 3 साल के बाद वो जब आए तो उनमें से हर शख्स दूसरे से इतना बदजन था कि बोलचाल बंद थी, और पिछले 2 महीनों से वो आपस में एक दूसरे के घर आना जाना बंद हुआ था, और रिश्ते खतरे में पड़ गए थे। अब बच्चों का मुस्तकबिल उनके सामने नजर आ रहा है। तो वो जब आए तो हमने उनसे जो हालात लिए, पता चला रफ्ता रफ्ता कुरेदते हुए कि ये चीज़ें शुरू कहाँ से हुई। शुरू हुई थी वहाँ से जब उन्होंने शरीयत के जो बुनियादी प्रिंसिपल्स थे, जो शिरकत के बुनियादी उसूल थे, उनको वायलेट किया था, उन पर अमल नहीं किया। उनके नतीजे में क्या हुआ कि वो जो ससुर थे उन्होंने कुछ लिखा हुआ ये था कि ससुर स्लीपिंग पार्टनर हैं, लेकिन वो इतने एक्टिव हो गए कि वो 24 घंटे वहीं पर रहते हैं।
अच्छा, और जो दामाद थे वो एक्टिव थे, लेकिन सुसर एक्टिव का मतलब ये समझते थे कि ये 24 घंटे दफ्तर में बैठेगा तो एक्टिव होगा। वो कहता था कि मैं अपने एक फोन कॉल पर करोड़ों का सौदे कर लेता हूं, ये 24 घंटे यहां बैठे रहे तो एक धेले का फायदा नहीं होता फैक्ट्री को तो सौदे से होता है। तो ये समझते हैं कि बंदा यहीं पे बैठा होगा तो काम हो रहा होगा, सही है। फिर उन्होंने दरमियान में पार्टनरशिप में अपने अपने काम शुरू कर दिए। तय हुआ कि ये फैक्ट्री मुश्तरका है, उसमें सुसर साहब के रेफरेंस से कोई आदमी आ गया, उन्होंने अपने माल उठाया और उसके साथ डील कर ली और कहा भी इसका हमारे कारोबार से ताल्लुक नहीं है। जब ये हुआ तो दामाद ने कहा कि हम भी ऐसे ही करते हैं। उन्होंने एक दो पार्टियां पकड़ी और उन्होंने अपना साइड बिजनेस शुरू कर दिया। तो वो जो बदगुमानियां थी बढ़ती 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 वो 3 साल के बाद ब्रेकअप तक पहुंच गई। और ये हुआ क्या था, ये जो उसूल हम पढ़ने जा रहे हैं इनको छोड़ा था। तो हमारे यहां अगर वो कंपनी एक रहती और आखिर में फिर ये हुआ कि उनके दरमियान जब उलमा आए, उनके सुलह करवाई गई, फिर उनको बिठाया, उनको समझाया कि शरीयत के अहकाम क्या हैं और झगड़ा कितना बुरा है और अपने हक को छोड़ देना शरीयत में इसकी कितनी अहमियत है, तो उसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह वो खानदान टूटने से बच गया। लेकिन वो बिजनेस डिवाइड हो गया, 2 अलहदा कंपनियां वजूद में आई और वो छोटी छोटी हो गई और फिर वो उन्होंने स्ट्रगल करना शुरू की, सिफर से आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होंगी। तो हमारे यहाँ आप कहीं भी चले जाएं शिरकत इसी तरह टूट रही होती, ठीक है। तो हमारा आज जो मकसद है वो ये है कि हम ये देखें कि जो पार्टनरशिप है शरीयत उससे मुतालिक क्या उसूल हमें देती है, पार्टनरशिप या शिरकत की बुनियादी किस्में क्या होती हैं, और हमारे पास जो सरमाया है ये मैं जो अपनी दुकान पर लगा रहा हूं या मैं किसी के साथ इन्वेस्ट करने जा रहा हूं तो उससे मुतालिक शरीयत मुझे क्या क्या हुक्म दे रही है, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आपके कोई भी सवाल हो तो आप जरूर लिख लें कागज पर। आखिर में हम इंशाल्लाह इन तमाम सवालात के जवाब भी जरूर देंगे। कोई प्रैक्टिकल मसला हो आपका वो भी लिखें, कागज पर लिखकर जरूर मुझे दे दीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर कुरान और हदीस में कहाँ से ये साबित है, शिरकत का सबूत क्या है, उससे मुतालिक आयात दी गई हैं कि इन्ना कसीर मिनल खुलता, शिरकत के लिए शुरका का लफ्ज़ कुरान ने इस्तेमाल किया है कि दो अक्सर जो शरीक हैं लयबगी बाज़ुहुम अला बाज़, के उनमें से कोई एक दूसरे पर ज्यादती और जुल्म करता ही रहता है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की है, मुजारबत भी की है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़िंदगी तिजारत की गुजरी और कमोबेश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन से लेकर तकरीबन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उम्र मुबारक हो गई 40 साल, तब तक तिजारत से वाबस्ता रहे। उसके बाद भी तिजारत करते रहे तकरीबन 13 साल तक, गज़वा बदर तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर दूसरों को माल देते थे मुजारबत पर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीक हैं हज़रत साहिब, हज़रत कैस बिन अबी साहिब भी हैं, हज़रत साहिब बिन यजीद भी हैं, और मुख्तलिफ सहाबा किराम के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी हैं, हज़रत अबू सुफियान भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्टनर थे। तो उनका फरमान है कि काना खैर शरीकिन, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन पार्टनर थे। ला युमाजी वला युमारी, आपने कभी भी हमें डांटा नहीं, कभी भी झगड़ा नहीं किया, कभी ऊंची आवाज से ये नहीं पूछा ऐसा क्यों किया, ये कितने में बेच दिया, इसकी कीमत तो ज्यादा थी, ये तो कम में बेच दिया तुमने, ऐसी कभी भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात हमें नहीं फरमाई। तो यानी शिरकत खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाई है अपनी जिंदगी में। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बहुत वाज़ेह हदीस मौजूद हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि अना सालिसु शरीकैन, कि 2 पार्टनर जब मिलते हैं ना तो उनमें तीसरा पार्टनर मैं होता हूँ। मालम यखुन अहदुहुमा, जब तक उनमें से कोई एक खयानत ना करे तो उन 2 का तीसरा पार्टनर मैं बन जाता हूँ, और जिस वक्त वो खयानत उनमें से कोई एक कर देता है तो मैं तीसरा पार्टनर उनमें से निकल जाता हूं, यानी बरकत खत्म हो जाती। ठीक है भाई, तो ये सबूत है इसका, बुनियादी चीज इसके बारे में। हम इससे आगे चलते हैं कि शिरकत कहते किसे। अब ये शिरकत की तारीफ है। शिरकत कहते हैं कि 2 या 2 से ज्यादा आदमी मिलकर कोई कारोबार करें
या फिर कोई चीज खरीदें, या मुश्तरका तौर पर फैसला करें कि हम अपनी अपनी सलाहियतों से कमाकर ये दुकान बनाएंगे, चलाएंगे, इसका नफा आपस में खास तनासुब से तकसीम करेंगे। 50-50% कर लेंगे, 40-60% कर लेंगे, या 30 और 70% कर लेंगे। ये इस तरह से तकसीम करने को हम शिरकत कहते हैं। ये बिल्कुल इब्तिदाई इसकी तारीफ है। इसको, ये जो तारीफ है, इसको मजीद हम अगर वाज़े करें तो शिरकत की बुनियादी तौर पर दो किस्में हैं। इनमें से एक को शिरकत मिल्क कहते हैं, दूसरे नंबर पर दूसरी किस्म जो है उसको शिरकत अक्द कहते हैं। ये दो बुनियादी किस्में हैं, इनको जानना बहुत ज़रूरी है। शिरकत के बुनियादी कॉन्सेप्ट यही दो हैं, तो ये दोनों बहुत अहम। सबसे पहले शिरकत मिल्क यानी ओनरशिप, पार्टनरशिप इन ओनरशिप, यानी मिल्कियत में या ओनरशिप में या पोजेशन के अंदर आप पार्टनरशिप कर लेते हैं। तो ये किस तरह से होती है कि दो या दो से ज्यादा आदमी किसी भी चीज को मिलकर खरीद लेते हैं, ठीक है, या दो या दो से ज्यादा आदमियों को कोई भी चीज हदिया हो जाती है। कोई आदमी कहता है, ये वालिद साहब कहते हैं कि ये घर आप दो भाइयों का है, सही है, या विरासत में दो या दो से ज्यादा आदमियों को कोई चीज मिल जाती है। 3 भाई हैं और विरासत में एक घर उनको मिल गया है। तो ये इन सारी सूरतों के अंदर ये जो घर बना है, ये घर उनका क्या है, शिरकत मिल्क से सबका मुश्तरका हो गया, ठीक है। ये पहली किस्म है जिसमें यह है कि वो या तो अपने पैसे मिलाकर खरीद लेते हैं, या फिर उनको कोई हदिया कर देता है कि भाई ये आप मेरी तरफ से गिफ्ट है, आपको ये गाड़ी गिफ्ट है, वाले साहब 2 बेटों को दे देते हैं, तो दोनों के दरमियान आधी आधी होगी। इसी तरह से तीसरे नंबर पर या फिर वो ये होता है कि उनको विरासत में कोई चीज मिल जाती है। तो ये पहली किस्म होगी, इसे हम क्या कहते हैं, शिरकत मिल्क। अब दूसरे नंबर पर है शिरकत अक्द। शिरकत अक्द ये है कि दो या ज्यादा आदमी अपना माल मिलाएं, या अपना काम और अपना प्रोफेशनलिज्म या अपनी महारत को मिलाएं, और या फिर वो ये फैसला करें कि हम मार्केट से उधार खरीदेंगे और उधार चीजें लेकर उनको बेच के जो नफा कमाएंगे वो हम आधा आधा कर लेंगे। यानी जिम्मा जो है हमारा वो मुश्तरक हो जाएगा। तुमने जो चीज खरीदी गोया वो मैंने खरीदी है, मैंने जो चीज खरीदी गोया वो तुमने खरीदी, जो तुमने कर्ज लिया गोया वो मेरा कर्ज है, जो मैंने कर्ज लिया गोया वो तुम्हारा कर्ज है। तो ये इस तरह से पार्टनरशिप वजूद में आ जाती है। तो इसको भी हम शिरकत अक्द कहते हैं, और उसमें एक खास परसेंटेज तय कर लेते हैं कि इतने फीसद जो नफा होगा वो आपका होगा, इतने फीसद मेरा होगा। तो ये दूसरी किस्म है जिसे हम क्या कह रहे हैं, शिरकत अक्द। शिरकत अक्द और मिल्क में आगे फर्क आ रहे हैं तफसील से। दूसरा फर्क ये हो जाएगा कि शिरकत अक्द में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, यानी आपका पहले दिन से मकसद ये है कि हम जो इसको खरीद रहे हैं इससे हमने सरमायाकारी की है, ये बिजनेस है हमारा। और शिरकत मिल्क में आपने गाड़ी ली है, घर लिया है, आपने मुश्तरका तौर पे खरीदा है, वो रहने के लिए लिया है, इस गाड़ी ली है इस्तेमाल करने के लिए ली है। ये नहीं है कि इसको महीने के बाद बेच देंगे, 15 दिन के बाद फिर बेच देंगे, या इसके बाद फिर पैसे पे पैसा बनाएंगे या बिजनेस चलाएंगे, ठीक है। ये बुनियादी तौर पर तो ये दो इस्तिलाहात हो गई। इनमें से पहली क्या थी, शिरकत मिल्क, और दूसरी क्या है, शिरकत अक्द। शिरकत मिल्क में यह हुआ कि आपने कोई चीज खरीदी है, या विरासत में मिल गई है, या कोई हिबा और हदिये के अंदर मिल गई है, और वो 2 आदमियों में 3 में मुश्तरका तौर पर डिवाइडेड है, सही है, सबका उसमें बराबर बराबर का हिस्सा है मसलन। और दूसरे नंबर पर है कि शिरकत अक्द। शिरकत अक्द के अंदर हमने क्या कहा कि आदमी कहते हैं कि यार हम अपना कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं, दुकान बनाते हैं, उसके लिए आज तुम 60% तुम पैसे डालो, 40% मैं पैसे डालता हूं, तो ये मिलकर वो दुकान शुरू कर रहे हैं। या 2 आदमी कहते हैं, प्रोफेशनल हैं, चार्टर अकाउंटेंट हैं, वो ये कहते हैं कि हम दोनों एक कोई अकाउंटिंग फर्म बनाते हैं, कोई ऑडिटिंग फर्म बनाते हैं। तो उसके बाद वो दोनों मिलते हैं
کوئی فرم تشکیل دیتے ہیں, اس کے لیے اس کا انفراسٹرکچر بناتے ہیں اور مارکیٹ میں آڈٹ وغیرہ کے کام شروع کرتے ہیں, تو یہ کیا ہو جائے گی, یہ بھی شرکت عقد ہو جائے گی. تیسری قسم میں نے آپ کو بتائی کہ شرکت عقد کی یہ تھی کہ آپ نے کیا کہا کہ میرے پاس بھی پیسے نہیں ہے, تمہارے پاس بھی نہیں ہے, دونوں بیٹھتے ہیں بازار میں جا کے ادھار خریدیں گے, اس کو جا کر بیچیں گے مارکیٹ کے اندر, مثلا منڈی سے لیں گے اور پھر آگے جا کر دکانداروں کو فروخت کریں گے, جو نفع آئے گا وہ آدھا آدھا ڈیوائیڈ کر لیں گے, ہر مہینے کے آخر میں 15 دن کے آخر میں اس کو ہم دیکھ لیں گے. تو یہ کیا ہو جائے گی, یہ ساری قسمیں کس کی ہیں, شرکت عقد کی. ٹھیک ہے, یہ دوسری جو ہے یہ ساری شرکت عقد کی قسمیں ہیں, اور پہلی کس کی قسمیں ہیں, شرکت ملک کی ہیں. تو یہ بنیادی کانسیپٹ ہے جو بالکل کلیئر ہونا چاہیے آپ کو. صحیح ہے, آگے ہم چلتے ہیں ان کی. اب سب سے پہلے جو ہم نے بتایا تھا کہ شرکت ملک کہ دو یا دو آدمی سے زیادہ آدمی وہ اونرشپ میں اکٹھے ہو جاتے ہیں. صحیح ہے, پارٹنرشپ ہے ان کی اونرشپ میں یا پوزیشن کے اندر. تو شرکت ملک کی پہلی قسم ہے کہ اختیاری طور پر دو آدمی پارٹنر بنے. اختیاری طور پر کس طرح سے بنے ہیں, مثلا دو بھائی ہیں, انہوں نے کہا کہ اب بہت رہ لیا کرائے کے مکان میں تو مل کر بناتے ہیں, آپ بھی رہتے ہو کرائے پہ, میں بھی رہتا ہوں, اتنا ہمارا کرایہ چلا جاتا ہے, چلو ہم دونوں مل کے گھر بناتے ہیں. دونوں نے مل کر 50-50% پیسے ملائے اور ایک گھر بنا لیا. تو یہ کیا ہو جائے گی, یہ ان کے اختیاری طور پر انہوں نے اپنی انٹینشن سے انہوں نے پیسے ملائے ہیں اور مل کر کیا کر دیا, ایک گھر لے لیا, ایک چیز لے لی. یا دو بھائی رہتے ہیں ایک گھر میں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یار والدین بھی بوڑھے ہو گئے ہیں, موٹر سائیکل پہ گزارا نہیں ہوگا, اب کوئی گاڑی لیتے ہیں. تو انہوں نے کہا بھائی 2 لاکھ میں ملاتا ہوں, 2 لاکھ آپ ملائیں تو گاڑی لیتے ہیں. تو یہ کیا ہو گئی پہلی قسم, یعنی شرکت ملک کی اختیاری صورت, یعنی انہوں نے اپنے اختیار سے ایک گاڑی لے لی, ایک گھر لے لیا, یا کوئی بھی چیز جو مشترکہ استعمال کے لیے تھی وہ ان لوگوں نے دونوں نے لے لی. یا گھر کے اندر واشنگ مشین تھی مثلا, انہوں نے کہا بھی مہنگی ہو گئی ہیں, اب 40,000 کی آتی ہے وہی لیتے ہیں, گھر میں ضرورت زیادہ ہوتی ہے, تو انہوں نے اکٹھی لے لی. تو یہ کیا ہے, شرکت ملک کی پہلی قسم جو اختیاری طور پر وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, دوسرے نمبر پر آ جائیں کہ اضطراری یا کمپلسری, یعنی جس میں آپ کا اختیار نہیں ہے. مثلا والد صاحب کے انتقال کے بعد گھر مل گیا, 2 بیٹے ہیں ان کو, صحیح ہے, یا 2 بھائی اور 1 بہن ہیں, ان 3 کو وراثت میں ایک گھر مل گیا ہے. تو یہ کیا ہے, اضطراری ہے, یہ ان کا اختیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, یا کسی نے گفٹ کر دیا, والد صاحب نے ایک کار تھی وہ بیٹوں کو دے دی کہ یہ تم لوگ چلاؤ, تو اب وہ 3 بیٹے ہیں تو تینوں کی برابر ہے وہ گاڑی. ٹھیک ہے, تو وہ ان سب کی یہ ملک کون سی ہو گئی ہے, اضطراری ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ واضح ہو گیا نا. پہلا ہے اختیاری ملک کسے کہتے ہیں, جو انہوں نے خود سے انویسٹمنٹ کی, اور اضطراری کون سی ہوتی ہے, جو ان کو وراثت میں مل گئی یا پھر کسی نے ہدیہ کر دی مثلا, جن میں ان کا اختیار نہیں چل سکتا. اچھا, آگے چلیں گے. اب شرکت عقد کی طرف ہم آتے ہیں. صحیح ہے, شرکت عقد یہ ہے, شرکت عقد کی جو پہلی قسم ہم نے پڑھی ہے, شرکت عقد کی بنیادی طور پر 3 قسمیں ہیں. شرکت اموال پہلی قسم اس کی ہے. دوسرے نمبر پر شرکت اعمال ہے, نام ان کے چھپ گئے ہیں جو پریزنٹیشن میں نہیں آ رہے, کوشش کریں گے کہ یہ آپ کو نظر آ جائیں. اور تیسرے نمبر پر شرکت وجوہ ہے. تو سب سے پہلے آئیں شرکت اموال. شرکت اموال کے اندر یہ ہے کہ 2 آدمی ہیں, 2 دکاندار تھے, اور جو میں نے آپ کو وہ سسر اور داماد کی مثال دی وہ کون سی تھی, شرکت اموال تھی. کہ اس نے کہا کہ میں 50 کروڑ روپے میں لے کر آتا ہوں, آپ کے پاس کتنا ہے, اس نے کہا میرے پاس
20 करोड़ है, तो 50 करोड़ और 20 करोड़ मिलाकर उन्होंने एक कंपनी बना दी, सीड कारपोरेशन बना ली। या दो दुकानदार हैं मसलन, काफी अरसे से दुकानदार करते करते उन्होंने कहा कि यार इसमें अब इतना ज्यादा नहीं है मार्जिन, अब ऐसा करते हैं कि हम दोनों मिलकर ना कोई अपनी कंपनी लॉन्च करते हैं। तो वो दोनों ने मिलकर अपनी कंपनी शुरू की और वो क्या कर दिया, उन्होंने एक नया नाम से मतलब सीगल कंपनी कोई बना दी। तो उसमें 50% एक का सरमाया है, 50% दूसरे का है। मकसद भी उनका क्या है, प्रॉफिट मेकिंग है। और वो जो कंपनी उन्होंने बनाई है वो उसमें 50% के शरीक भी हैं। सही है। तो ये क्या हो गया भाई, शिरकत अमवाल पहली किस्म, जो उमूमन सबसे ज्यादा पेश आती, जो हमारे यहाँ हर दुकानदार दूसरे से कर रहा होता है, या हम जब किसी से मिलते हैं तो उमूमन यही सूरत है जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल हो रही होती है कि हम किसी के साथ पैसे मिलाते हैं कि भाई तुम्हारे पास कितना है, वो कहते हैं मेरे पास 10 लाख है, भाई मेरे पास 10 लाख वाले 10 बंदे हैं, तो हम 10 मिलकर कर लेते हैं, 1 करोड़ रुपए से काम शुरू करते हैं। तो वो 10-10 लाख मिलाते हैं, 10 आदमियों की एक कंपनी बन जाती है। तो वो 1 करोड़ से क्या शुरू होता है, ये सब कौन सी किस्म में आएगा भाई, शिरकत अमवाल में पहली किस्म जो है, यानी कैपिटल मिलाकर आपने सरमाया मिलाया है और सरमाए को मिलाकर आपने क्या शुरू कर दी है, पार्टनरशिप कर दी। दूसरी किस्म जो है इसको शिरकत आमाल कहते हैं। शिरकत आमाल क्या होती है कि 2 प्रोफेशनल आदमी हैं, एक आदमी चार्टर अकाउंटेंट है, दूसरा भी चार्टर अकाउंटेंट है, या एक यूट्यूबर है, दूसरा भी यूट्यूबर है, या एक आदमी वो मार्केटिंग का एक्सपर्ट है, दूसरा भी उसी का एक्सपर्ट है। सही है। या फिर उनमें से एक प्रॉपर्टी एजेंट है, दूसरा प्रॉपर्टी एजेंट है, दोनों मिलकर कहते हैं कि हम इकट्ठा काम शुरू करते हैं। तो ये सारी किस्में आ जाएंगी शिरकत आमाल में। खदमात या सर्विसेज को मिलाकर करने की सूरत को हम क्या कहते हैं, शिरकत आमाल। आमाल अमल से है, तो यानी हम अपने काम की बुनियाद पर पार्टनर होंगे। या मसलन 2 धोबी मिलते हैं, उनमें से एक धोबी कहता है कि यार मैं और तुम मिलकर काम करते हैं, तो दोनों धोबी अब कपड़े लेंगे, अपने ग्राहकों से धोएंगे इकट्ठे, सब कुछ उनका मुश्तरक होगा, और महीने के आखिर में जितनी आमदन होगी उसको 50% वो डिवाइड कर लिया करेंगे। ये क्या होगा भाई, शिरकत आमाल होगी। तीसरे नंबर पर जो किस्म आ गई है, ये कौन सी किस्म है, शिरकत वजूद। शिरकत वजूद का मतलब ये है कि आदमियों के पास सरमाया नहीं है, वो ये कहते हैं कि अब हमारे पास जो सरमाया नहीं है तो अब हम क्या करें, हम चलते, वो कहते हैं कि चलो भैया हम जोड़िया बाजार से लेंगे सामान और उसको आके मसलन सोरा बोर्ड पे बेच देंगे, या सब्जी मंडी से माल उठाएंगे, उधार पे एक दोस्त है हमारा उधार पे दे देगा क्रेडिट पे, वहाँ उधार पे उठाएंगे और आके गुलशन में हम बेचेंगे, ठिया लगाएंगे वहाँ पे। तो जो हमारा कर्जा होगा वो भी मुश्तरका होगा और जो नफ़ा होगा वो भी मुश्तरका होगा। दोनों इस तरह कोशिश शुरू करते हैं। तो ये तीसरी किस्म हो गई। ठीक है। तो इस तरह से हमने जो बुनियादी तरीन कॉन्सेप्ट था वो हमने अब तक पढ़ लिया कि शिरकत की बुनियादी किस्में कितनी होती हैं, 2। शिरकत की बुनियादी किस्में कितनी हो गई हैं, 2 हो गई हैं। सबसे पहली किस्म थी शिरकत मिल्क और दूसरी किस्म थी शिरकत अक्द। फिर हमने बताया कि जो शिरकत मिल्क है उसकी 2 किस्में हो जाएंगी। पहली कौन सी होगी, इख्तियारी, और दूसरी किस्म कौन सी होगी, इख्तियारी या गैर इख्तियारी। और फिर शिरकत अक्द हो गई, उसकी कितनी किस्में बनाई हमने, 3 किस्में बताई। सबसे पहली किस्म कौन सी होती है, और दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे वजूद हो गया। ठीक है, इतना क्लियर हो गया सबको, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब हम इससे आगे चलते हैं। ये आपको एक चलिए 12 ये एक जदवल मैं आपको दिखाना चाहता था, अभी वो नहीं है डिस्प्ले हो रहा। तो यही वो किस्में एक जदवल एक तस्वीरी शक्ल में हमने बनाई हैं
تو اب ہم آگے چلتے ہیں, اس سے اگلے والی سلائڈ اٹھا دیجیے. نہیں ہو اچھا, اب یہ اس کے بعد دیکھیں, یہ تو ہم سلائڈیں جتنی بھی ہیں نا پریزنٹیشن, یہ انشاءاللہ آپ کے گروپ میں ہم ڈال دیں گے, تو آپ بعد میں جا کر اس کو ریوائز بھی کر سکتے ہیں, دیکھ بھی سکتے ہیں, کوئی بھی چیز رہ گئی ہو تو اس کو آپ دہرا بھی سکتے ہیں اس کے ذریعے سے. اب جو اگلی بات ہے وہ آپ کے ذہن میں فوراً سوال پیدا ہوگا کہ ان دونوں میں آپس میں کیا فرق ہے. تو ہم نے واضح کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن میں پھر بھی آپ کو یہ فرق بتاتا ہوں کہ جو شرکت ملک ہے, اور دوسرے نمبر پہ دوسری قسم کون سی تھی, شرکت عقد تھی. شرکت ملک کے اندر ہم نے کیا دیکھا کہ شرکت ملک میں مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم چیز کو لیں, اس میں مقصد پروفٹ میکنگ نہیں ہوتا ہے, اس میں مقصد یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز ہم مشترکہ طور پر لیں اور اختیاری یا غیر اختیاری طور پر ہمارا پیسہ مل جائے, یہ مقصد ہوتا ہے, اس سے اگلا مقصد نہیں ہوتا. اور وہاں پر کیا ہوتا ہے, شرکت عقد میں کیا ہوتا ہے کہ بنیادی طور پر ایک ایگریمنٹ ہو رہا ہوتا ہے کہ بھائی میں اتنے میں آپ کے ساتھ ملوں گا, میں اتنے میں ملوں گا, اور میرا اتنا پروفٹ ہوگا, میرا پروفٹ اتنا ہوگا, یہ سب چیزیں یعنی ایک پورا بزنس وجود میں آ رہا ہوتا ہے شرکت عقد کی صورت میں. ٹھیک ہے, چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, تو اب یہاں سے پتہ چلا کہ ہمارا جو شرکت ملک ہے اس سے مقصد ہوتا ہے کہ ہم نفع کمائیں, اور شرکت عقد سے ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے, نفع کمانا ہمارا مقصد شرکت عقد میں ہوتا ہے, شرکت ملک میں ہمارا نفع کمانا مقصد نہیں ہوتا. یہ دوسرے فرق ہو گیا کہ شرکت جو ملک ہوتی ہے وہ ہم نے گاڑی لی ہے گھر کے لیے, اس میں ہمارا نفع کمانا کوئی مقصود اصلی بنیادی مقصد نہیں ہوتا ہے. اور جو شرکت عقد کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں 2 آدمی, 2 پروفیشنل مل رہے ہیں, 2 دکاندار ملتے ہیں, تو ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم بزنس گرو کریں گے, پروفٹ میکنگ کریں گے اور تھوڑا سا آگے لے کر جائیں گے اپنے بزنس کو. تیسرے نمبر پر یہ ہوتا ہے کہ شرکت ملک جو ہوتی ہے اس میں جو نفع ہوتا ہے وہ ان کی ملکیت کے اعتبار سے ہوتا ہے. مثلا اگر کوئی کسی آدمی کے پاس گھر ہے اور انہیں 2 بھائیوں کا گھر تھا جو وراثت میں ملا, اور انہوں نے آگے دے دیا کسی شخص کو کرائے پر, تو اب وہ 50,000 روپے مثلا اس کا کرایہ آیا, تو وہ کرایہ ان دونوں کے درمیان 50-50% ڈیوائڈ ہوگا. ان میں سے ایک یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا 60 ہوگا اور تمہارا 40 ہوگا, نہیں, دونوں میں 50-50% ڈیوائڈ ہوگا. یہاں پہ بزنس میں کیا ہوتا ہے, بزنس میں آپ کسی آدمی کو لے کر آئیں کہ یار میرے ساتھ آ کے شروع کر لو, اور اس نے کہا کہ میں اپنا 10 لاکھ روپے لگاؤں گا, لیکن 10 لاکھ پر میں 51% پروفٹ لوں گا آپ سے, آپ ایگری کرتے ہیں تو ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ شرکت عقد میں کیا ہوتا ہے کہ پروفٹ کا جو ریشو ہے وہ کم زیادہ اپنی مرضی سے آپ باہمی جو رضامندی ہے اس سے کر سکتے ہیں. شرکت ملک میں کیا ہوتا ہے, چونکہ وہ ملکیت اکٹھی آئی ہوتی ہے اس وجہ سے اس میں برابر ہی رکھیں گے, کم زیادہ نفع آپ جو ہے اس کا نفع کا ریشو کم زیادہ نہیں رکھ سکتے ہیں. تیسرے نمبر پر آپ دیکھیں کہ شرکت ملک میں جو ایک آدمی ہوتا ہے, یعنی 2 بھائیوں کو مثلا وراثت میں ایک گھر مل گیا, یا 2 بھائیوں کو باپ کی طرف سے گاڑی ملی ہے, تو اس گاڑی میں آدھا حصہ جو میرے بھائی کا ہے اس کے لیے میں اجنبی ہوں, یعنی وہ میرا اس کے کسی چیز سے لینا دینا نہیں. مثلا اس نے قرضہ لے لیا کسی پہ کہ میرے پاس گاڑی بھی ہے 50,000 روپے دے دو, اور وہ کل کو قرضہ لینے والا آ گیا کہ بھئی گاڑی دو مجھے, تو مجھے اس کے حصے سے کوئی غرض نہیں ہے, یا اس نے اپنے حصے کو بیچ دیا تو ہم اس سے کوئی جھگڑا نہیں کر سکتے ہیں کہ بھئی تمہارا حصہ یہ تم نے ہمارے ساتھ کیا یہ کیا, کیونکہ ہم دونوں آپس میں جو شرکت ملک ہوتی ہے اس میں اجنبی ہوتے ہیں, ہمارا آپس میں جو ریلیشن بزنس کا نہیں ہوتا ہے, ملکیت اور اونرشپ کا ہوتا ہے بس. ٹھیک ہے, تو ان میں سے ایک بھائی کہتا ہے کہ بھائی یہ 400 گز کا پلاٹ ہے, اس کو 200 گز میں علیحدہ کر کے بیچ رہا ہوں, تو اس کو حق ہے وہ بیچ دے, اور آپ کا جو 200 گز ہے وہ علیحدہ کر دیا اس نے, تو آپ اس پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتے. ہاں شفا کا حق شریعت دیتی ہے, وہ ایک علیحدہ چیز ہے, لیکن آپ اس سے جھگڑا نہیں کر سکتے. شرکت عقد میں کیا ہوتا ہے کہ شرکت عقد میں
ایک دوسرے کے وکیل ہوتے ہیں آپ, کیونکہ وہ بزنس ہے آپ کا, اس میں آپ جو کام کر رہے ہیں آپ اس کی طرف سے بھی کر رہے ہیں, اور وہ جو معاہدے کر رہا ہے مارکیٹ کے اندر جا کے وہ آپ کی طرف سے بھی کر رہا ہے. اس لیے کل اگر قرضہ مانگنے والا آ گیا اور اس نے کہا کہ مجھے فلاں نے یہ کہا تھا کہ ہماری جو مارکیٹ ویلیو ہے کمپنی کی وہ 10 کروڑ ہے اور اس نے مجھ سے 2 کروڑ قرضہ لیا تھا, تو آپ اس کے جواب دہ ہوں گے, اس لیے کہ وہ آپ کے پارٹنر ہوتے ہوئے اس نے یہ ایگریمنٹ کیا ہے. صحیح ہے, یہ بنیادی فرق ان میں شرکت ملک اور شرکت عقد کے اندر آپ کو سمجھ آ گیا کہ شرکت ملک کا مقصد چونکہ کیا ہوتا ہے, کسی چیز کی اونرشپ حاصل کرنا, اور شرکت عقد کا مقصد ہی کیا ہوتا ہے, پروفٹ میکنگ کرنا اور بزنس کو گرو کرنا. اس وجہ سے ان دونوں کے درمیان ان کی نیچر کے اعتبار سے فرق ہو جائے گا. ٹھیک ہے بھائی, اتنی بات واضح ہے. ان میں سے کوئی بھی سوال ہو تو آپ پرچی بھیج کر سوال پوچھ سکتے ہیں. تو اچھا, اب ہم آتے ہیں اس سے آگے, اور یہ بات ہے کہ شرکت ملک کے اصول کیا ہیں, جو پہلی قسم تھی. ٹھیک ہے, اس کے چند بنیادی سے اصول ہیں, وہ ان کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلے نمبر پر یہ ہے کہ مشترکہ چیز قابل تقسیم ہو تو ہر تقسیم کرنے والا ہر شخص جو ہے وہ آپس میں تقسیم بھی کر سکتا ہے. مثلا جیسے میں نے کہا کہ 400 گز کا پلاٹ ہے مثلا, تو 400 گز کے پلاٹ میں 200 گز کے 2 حصے ہو سکتے ہیں, تو وہ علیحدہ ہو کر 200 گز اپنا علیحدہ کر کے بیچ سکتا ہے, آپ اپنا 200 گز علیحدہ کر کے بیچ سکتے ہیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں لیکن مثلا کار ہے تو کار میں 2 ٹائر ایک نہیں بیچ سکتا نا, وہ کار آدھی نہیں ہو سکتی. تو اب اس کا کیا کریں گے, تو اس کا یہ ہے کہ وہ باریاں مقرر کر سکتے ہیں. وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ایک ہفتہ یہ آپ کے پاس رہے گی, ایک ہفتہ میرے پاس رہے گی, یا کوئی بھی ایسی باری مقرر کر سکتے ہیں کہ یہ اتنے دن تمہارے پاس یا اتنے دن میں استعمال کروں گا. تو ایسی کوئی بھی باری جو ہے وہ مقرر کر سکتے ہیں کسی بھی چیز کو استعمال کرنے کی. ٹھیک ہے, یہ اس صورت میں ہے اگر وہ تقسیم نہیں ہو سکتی ہے. پہلے نمبر پر یہ ہو گئی شرکت ملک میں. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ ہر شخص کو, چونکہ اس میں شرکت ملک کا مطلب یہ ہوتا ہے, مثلا والد صاحب سے آپ کو وراثت میں گھر ملا ہے نا, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر اینٹ میں آپ کا آدھا حصہ ہے, آپ کے بھائی کا آدھا حصہ ہے. ٹھیک ہے, اگر 3 شریک ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 3 ورثاء ہیں مثلا, تو تینوں کا ہر اینٹ میں تینوں برابر کے حصے دار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یعنی اس چیز کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں ہوتا ہے جس میں کسی دوسرے کا حصہ نہیں ہو, اس میں ایک حصے کے اندر تینوں برابر کے شریک ہوتے ہیں. یہ شرکت کس میں ہو رہا ہے, ملک میں. کہ شرکت ملک میں جب بھی ہمیں کوئی وراثت میں چیز ملے گی, ہدیہ یا ہبہ میں ملے گی, یا پھر ہم مل کر کوئی چیز جو ہے استعمال کے لیے خرید رہے ہیں, تو اس کے اندر کیا ہوگا, وہ ساری چیزیں ہماری مشترکہ ہوں گی, اس کا ایک جز مشترکہ ہوگا, جب تک ہم اس کو ڈیوائیڈ نہیں کر لیں. ہم اس کو ڈیوائیڈ بھی کر سکتے ہیں, اس کی باریاں بھی مقرر کر سکتے ہیں, یا اس کے استعمال کا کوئی بھی طریقہ ہم متعین کر سکتے ہیں کہ یہ صبح کو میرے پاس ہوگی, شام کو آپ کے پاس ہوگی, اتنے وقت تک یہ میرے استعمال میں رہے گا, اتنے وقت تک یہ آپ کے استعمال میں رہے گا. ایسی ساری چیزیں ہم طے کر سکتے ہیں. اگلے نمبر پر, کیونکہ ہم نے بتایا کہ شرکت ملک میں ہر شخص جو ہے وہ اجنبی ہوتا ہے دوسرے کے بارے میں. میرا جو اس گاڑی میں 50% ہے شیئر ہے, اس شیئر سے دوسرے کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. دوسرے کا جو شیئر ہے اس کا میرے سے لینا دینا نہیں, کیونکہ ہم نے کوئی ذمہ داری نہیں لی ہوئی. تو اگر مجھ پہ کوئی قرضہ آ جاتا ہے مثلا, تو میرے قرض والا جا کر اس سے نہیں کہہ سکتا کہ اس کی گاڑی والا حصہ مجھے دے دو, وہ مجھ سے ہی آ کر مطالبہ کر سکتا ہے. یا میرے پارٹنر جو گاڑی میں شریک ہے اس پہ کوئی قرضہ آ گیا, وہ آ کر مجھ سے نہیں مطالبہ کر سکتا ہے گاڑی بیچو, کیونکہ میں اس کے لیے اجنبی ہوں. ہم دونوں آپس میں کیا ہیں, اجنبی ہیں. اگرچہ چیز ہماری مشترکہ ہے لیکن ہم بزنس نہیں کر رہے, ہماری یہ شرکت عقد نہیں ہے, شرکت ملک ہے. اس وجہ سے یہ کیا ہو جائے گی, دونوں کے درمیان ایک دوسرے کے لیے ہم اجنبی ہوں گے, ایک دوسرے کے وکیل نہیں ہوں گے.
مجھ پر کوئی لائبلٹی آئے گی, کوئی ذمہ داری آئے گی, قرضہ آئے گا, اس کا اس سے تعلق نہیں. اس کی کوئی اقرار کر لیا اس نے یا قرضہ لے لیا تو اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. اب آگے چلتے ہیں. اب یہ کہ 200 گز کا جو میں نے حصہ ہے وہ علیحدہ کر لیا, اس نے اپنا 200 گز کا علیحدہ حصہ کر لیا. تو اگر ہم نے دونوں نے علیحدہ کر لیے ہیں اپنے حصے, تو میں اپنا حصہ کسی کو کرائے پر دوں, کسی کو ٹھہروں, کسی کو اس میں کوئی لینا دینا نہیں, میں کسی کو جواب دہ نہیں ہوں کیونکہ میری ملکیت ہے. لیکن اگر ہم نے دونوں نے مل کر یہ دکان بنائی تھی یا بزنس شروع کیا تھا, تو میں اپنی مرضی سے نہیں کر سکتا ہوں کہ یہ بھی کرائے پہ دے دیا اور وہ آئے تو کہاں سے کرائے پہ دے دیا, نہیں. تو شرکت ملک کے اندر کیا ہوگا کہ وہ دوسرا ایسے اجنبی ہوں, میں اپنا گھر میں اپنا 200 گز میں کرائے پر دوں, وہاں فیکٹری لگا لوں, وہاں کوئی بھی کام قانونی طور پہ کر سکتا ہوں, وہ کروں, مجھ سے کوئی دوسرا نہیں پوچھ سکتا ہے. ٹھیک ہے بھائی. اور اگر یہی شرکت عقد ہوتی اور ہم نے وہاں پہ ایک پلاٹ لے کے رکھا ہوتا کہ بھائی ہم نے اس کو بیچنا ہے آگے اور ریٹ بڑھنے والا ہے پھر بیچیں گے, اور اس سے پہلے میں یہ کرتا ہوں کہ وہ کسی کو کرائے پہ میں نے دے دی, کوئی سیمنز کمپنی آ رہی ہے, کوئی بھی کمپنی آ رہی ہے, اس کو میں نے ٹاور لگوا دیا, تو دوسرا پوچھ سکتا ہے کہ بھائی ایسا تھوڑی, یہ تو 2 مہینے کے بعد کا ہم نے وہ دیا ہوا ہے, ٹوکن لیا ہوا ہے, یا فلاں کو پیمنٹ کرنی ہے, تو گلے میں آ سکتا ہے. مطلب وہ پوچھ سکتا ہے مجھ سے. اس صورت میں نہیں پوچھ سکتا کیونکہ یہ کیا ہے, شرکت ملک ہے. آگے چلے. اب شرکت عقد اگر آ جاتی ہے تو اس میں شرکت عقد ہے, مثلا پہلی قسم کون سی تھی, شرکت ملک تھی, اور یہ دوسری قسم کون سی ہے, شرکت عقد ہے. شرکت ملک میں تو ہم نے بتا دیا کہ دونوں اجنبی ہیں, پارٹنر. اب شرکت عقد کیا ہوتی ہے کہ ہم نے بزنس شروع کیا, 2 آدمیوں نے مل کر, دکانیں تھیں ہماری, ہم نے بیچی, ہم نے 50 لاکھ روپے ملایا اور ایک کمپنی بنا دی ہے جوس بیچنے کی یا پاپڑ بنانے کی یا کوئی بھی ایسی ڈیوائسز کی, تو وہ ہم نے ایک کمپنی بنائی ہے. اب ہم بیٹھے ہیں تو اس کے حقوق کیا ہوں گے؟ اس میں سب سے پہلا یہ ہوگا کہ جو ہم 2 آدمی بیٹھے ہیں نا, میں جتنے بھی ایگریمنٹ کروں گا, میں دکان پر نہیں ہوں, کوئی بھی آدمی آ کے ساتھی دوسرے سے پوچھ سکتا ہے کہ بھائی وہ پیسے دو, تم نے وعدہ کیا تھا آج دینے کا. وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ آئے گا تو دے گا, تمہاری تو اس سے بات ہوئی تھی, کیونکہ دونوں کا کاروبار ہمارا کیا ہے, مشترکہ ہے, ہم ایک دوسرے کے وکیل بھی ہیں. تو جو مجھ سے پوچھ سکتا ہے وہ میرے پارٹنر سے بھی پوچھ سکتا ہے, کیونکہ یہ کون سی شرکت ہے, شرکت عقد. صحیح ہے, یہ شرکت کون سی ہے, شرکت عقد, جس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے آگے کیا کرنا ہے, نفع کمانا ہے. ٹھیک ہے بھائی, پہلی قسم, پہلی شرط اس میں یہ ہوگی. دوسری شرط کیا ہو گئی کہ جو نفع ہے نا اس کی شرح ہمیں پتہ ہونی چاہیے. میں آپ کے ساتھ مل رہا ہوں نا, تو مجھے بتانا چاہیے کہ بھائی آپ کا 30 لاکھ روپیہ ہے, میرا 70 لاکھ ہے, آپ کو 30% ملے گا یا 20% ملے گا, 25% ملے گا یا 10% میں دوں گا, کیونکہ کام بھی میں کروں گا. تو یہ پرسنٹیج ضروری ہے, یعنی پرسنٹیج میں شرح بتانا ضروری ہے کہ آپ اتنے پیسے لگا رہے ہو تو آپ کو اتنا نفع ملے گا. کیونکہ شرکت عقد کیوں بنی ہے, ہم نے لائی کیوں, شرکت عقد کیوں منعقد کی؟ شرکت عقد ہم نے کی ہی اس لیے ہے تاکہ ہم نفع کمائیں نا. ہم دونوں نے جو دکانیں بیچی اور آ کر ہم نے ایک فروٹ کمپنی مثلا بنا لی یا جوس کمپنی بنائی ہے, تو یہ جوس کمپنی بنانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہمیں نفع ملے گا, اور نفع کا تناسب ہی ہم نے طے نہیں کیا تو غلط, حرام ہوگا, ناجائز ہوگا. اب ہوتا پتہ کیا ہے کہ لوگ سمجھ لیتے ہیں اس سے کہ نفع کے تناسب کا مطلب ہے کہ میں نے جو 30 لاکھ دیے نا, ہر مہینہ مجھے اس کے اوپر 5,000 روپے ملے گا مثلا. تو اس طرح نہیں طے کر سکتے. یعنی آپ یہ کہیں کہ جو میں نے 1 لاکھ روپیہ دیا ہے نا, اس پر میں 10% لوں گا, 1 لاکھ کا 10% ہو گیا 10,000, تو یعنی ہر مہینہ مجھے 10,000 روپیہ دینا, یہ پرسنٹیج نہیں طے کر سکتے. پرسنٹیج کا مطلب یہ ہے کہ جو ایکچوئل نفع ہوگا اس کو انویسٹ کرنے کے بعد, وہ 1 لاکھ روپیہ میرے 5 لاکھ کے ساتھ مل کر 6 لاکھ انویسٹ ہوا, اور اس پہ مثلاً اب آ گیا ہمیں 10,000 روپیہ نفع ہو گیا مہینے کے آخر میں. تو اس 10,000 میں ہمارا کتنا حصہ ہوگا؟ اس 10,000 میں 10% ہوگا 1 لاکھ والے کا, اور 90% ہوگا 6 لاکھ والے کا. اس طرح طے کرنا ہے آپ.
इस तरह नहीं तय करना जिस तरह दुकानदार कर रहे हैं। अब मार्केट में अक्सर यही हो रहा है और लोग रोज़ाना ये सवाल पूछते हैं कि हमने परसेंटेज तय किया हुआ है। भी परसेंटेज कैसे तय किए हुए हैं कि जो मैंने 1 लाख रुपया दिया था उसका 10% दूंगा हर महीने नफ़ा। ये नाजायज़ है, ये सूद है, ये हराम है, ऐसा नहीं कर सकते। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई यहाँ पे। ठीक है, अब अगले नंबर पर चलें कि जो नफ़ा है उसमें ऐसा नहीं हो सकता है कि आप ये कहें कि नफ़ा जो है वो मुझे तो मिलेगा। अगर आप ये कहें कि यार अगर नफ़ा हुआ ना 10,000 के अंदर फिर तो वो सिर्फ इन 90% वाले को मिलेगा, और अगर वो 10,000 से ऊपर चला गया फिर दूसरे को भी मिल जाएगा, फिर सबको बराबर तकसीम करेंगे। ऐसे नहीं कर सकते। नफ़ा अगर हुआ तो उस नफ़े के अंदर बराबर उतना परसेंटेज मिलेगा जिसने 10% लगाया है, उसको आप महरूम नहीं कर सकते। सही है। अब मसलन एक आदमी ने 90% इन्वेस्टमेंट की हुई है, बहुत बड़ी कंपनी है, मसलन कोई आपने अकील करीम डेडी साहब के साथ सौदा कर लिया, उन्होंने आपके साथ मसलन 90 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर दिया, और बाकी जो 10 करोड़ है आपका, वो 10 करोड़ आपने 10 आदमियों से लिया है। तो आप ये तय करें कि अगर ये इतना नफ़ा हुआ तो वो सिर्फ हम डेडी साहब को देंगे या 90 करोड़ वाले इन्वेस्टर को देंगे, तो ऐसे नहीं कर सकते। आपको ये बताना पड़ेगा, आपको जो आपने अगर तय किया है तो 90 ये परसेंटेज बताना पड़ेगा कि भाई 90% जिसने इन्वेस्ट किया है उसको मसलन हम 95% नफ़ा देंगे। कर सकते हैं आप उसको ये एज दें कि चूँकि इसकी सरमायाकारी ज़्यादा है तो 95% नफ़ा इसको देंगे, लेकिन 5% जो होगा एक्चुअल नफ़ा, वो 5% बाकी 10 लाख रुपए लगाने वालों को आपने देना है, तकसीम करना होगा आपको। तो किसी भी एक इन्वेस्टर को महरूम नहीं कर सकते हैं किसी भी सूरत में। ये बात समझ आ गई है सबको? ये क्लियर है इतनी बात? ये सब क्या हो रहा है? शिरकत अक़्द। ये शिरकत अक़्द के अंदर उसूल हैं जो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब उधर से चल गया। जी, आगे बढ़ते हैं और इसके बाद है शिरकत अक़्द की। फिर हमने 3 किस्में की थी ना भाई। शिरकत अक़्द की कितनी किस्में हमने पढ़ी थी? 3 किस्में। अब फिर थोड़ा सा इसको रिकैप करते हैं। सबसे पहले हमने 2 किस्में की थी। पहले किस्म कौन सी थी? उसका नाम क्या था? शिरकत मिल्क। दूसरी किस्म कौन सी थी? शिरकत अक़्द। फिर हमने शिरकत मिल्क की 2 किस्में आपको बताई थी। पहली किस्म कौन सी थी? इख्तियारी। दूसरी किस्म कौन सी थी? इज़्तिरारी। ये हो गई। इसके बाद हमने शिरकत अक़्द पढ़ी थी। शिरकत अक़्द की हमने बुनियादी 3 किस्में आपको बताई हैं। पहली किस्म कौन सी थी? शिरकत अमवाल, यानी पैसे मिलाए हैं। दूसरे नंबर पे क्या था? आमाल, यानी काम की बुनियाद पे मिले हैं। और तीसरे नंबर पे क्या है? शिरकत वजूह, यानी हम अपनी साख की बुनियाद पे मिले हैं कि भाई मार्केट में मेरा भी नाम है, तुम्हारा भी नाम है, मुझे भी दयानतदार लोग समझते हैं, तुमको भी दयानतदार समझते हैं, तो आओ हम कर्जा लेते हैं और लोगों को उम्मीद है कि भाई ये वापस कर देगा। तो इस तरह भी होता है कारोबार। ठीक है भाई, ये क्लियर हो गया कि बुनियादी किस्में कितनी थी भाई? 2, शिरकत मिल्क और शिरकत अक़्द। फिर हमने शिरकत मिल्क के उसूल पढ़ लिए कि वहां पर क्या होते हैं? आपस में अजनबी होते हैं। दूसरे नंबर पर क्या होता है? प्रॉफिट मेकिंग मकसद नहीं होता है। तीसरे नंबर पर क्या होता है कि वो चीज जो होती है बराबर बराबर होती है, उसमें जितना हिस्सा एक का होता है दूसरे का भी उतना फीसद ही हिस्सा होता है। ये किसमें था? शिरकत मिल्क में। अब और उसके बाद हमने शिरकत अक़्द के 3 बुनियादी उसूल पढ़े हैं। ऐसे ही है ना? शिरकत अक़्द का पहला उसूल हमने क्या पढ़ लिया कि उसमें सबसे पहला उसूल क्या था कि उनमें जो प्रॉफिट होगा उसकी परसेंटेज आपने तय करनी है कि भाई ये जो हम दुकानदार मेरे साथ मिल रहा है, ये 1 लाख रुपए लेकर आया है, इसका कितना % मिलेगा। और दूसरे नंबर पर हमने उसूल ये पढ़ा था कि शिरकत अक़्द के अंदर हाँ कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता है कि यार तुमने तो दूसरे से ली थी, मुझसे तो ये गाड़ी नहीं लेकर गया, तू वो आएगा तो उससे पूछ लेना। बल्कि जो एक का जिम्मा है वो दूसरे का जिम्मा है। हर शख्स दूसरे का वकील है, और जो एक दुकान पे बैठा है उस दुकान पे उस बिजनेस के नाम से जितने भी काम हुए हैं आप सब बराबर के उसमें हिस्सेदार हैं। ठीक है भाई, ये भी क्लियर हो गया। और अगले नंबर पे हमने बताया था
کہ آپ کو جو نفع ہے پرسنٹیج میں طے کرنا ضروری ہوگا, پرسنٹیج آپ کو بتانا ہوگا کہ بھائی اس کو اتنا پرسنٹ ہوگا, اور کسی ایک کو آپ نفع سے محروم نہیں کر سکتے. آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو اگر اتنا 1 لاکھ تک نفع ہوا تو پھر صرف اس کو ملے گا, ایسا نہیں کر سکتے ہیں. نفع جتنا بھی ہوگا اس کا پرسنٹیج آپ کم کر دیں کہ بھئی 1% آپ کو ملے گا, لیکن جتنا بھی نفع ہوگا اس میں سے خاص فیصد اس آدمی کو ملے گا. اتنی بات کلیئر ہو گئی, اتنی واضح ہے نا بھئی؟ ٹھیک ہے, اگر کوئی اس سے متعلق کنفیوژن ہے تو اس سے ہاتھ کھڑا کر کے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں, کوئی بھی سوال ہے تو وہ پوچھ سکتے ہیں, کوئی لکھا ہوا ہے تو وہ پرچی بھیج دیں. ہاں بالکل بھیجیں, بے دھڑک ہو کر بھیجیں, کوئی بات نہیں ہے. تو اچھا جی, پہلا سوال آیا جی, آپ باقی سب لوگ بھی کر سکتے ہیں. شرکت ملک اور شرکت عقد ایک ساتھ ہو سکتی ہیں تو اس کا کیا حکم ہے یا اصول ہے؟ اچھا, یعنی شرکت ملک اور عقد ایک ساتھ کا مطلب آپ کا یہ ہے کہ جیسے شرکت ملک کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ہم نے پیسے ملا کے گھر لیا ہے, اور شرکت عقد کے اندر یہ ہے کہ ہم نے پیسے ملا کر گھر لیا ہے کہ اس کو بیچ دیں گے. ہاں یہ ہو سکتا ہے. تو ہاں ہاں صحیح ہے, ٹھیک ہے, صحیح ہے, ہاں ٹھیک ہے. وہ پھر اب آپ مثلا, اب یہ بہت اچھا نے سوال کیا, مثلا وراثت میں آپ کو گاڑی ملی ہے, تو بھائیوں نے کہا کہ یار ہمارے گھر میں تو گاڑی کا اتنا کام نہیں ہے تو اس کو کیا کرتے ہیں اوبر میں لگا دیتے. تو اب کیا ہو گیا کہ یہ گاڑی کہاں پر چلی گئی ہے, اوبر میں لگنا شروع ہو گئی ہے, اور آئی ہے کس کے ذریعے سے؟ وراثت کے ذریعے سے. تو بھائی چونکہ یہ وراثت کے ذریعے سے آئی ہے تو وراثت میں سب سے میں ہوتی ہے شرکت ملک. تو اب شرکت ملک کی بنیاد پر آگے جا رہی ہے, اور گویا یہ اب اس سے نفع ملنا شروع ہوا ہے. تو ہم نے اصول یہ پڑھا ہے کہ شرکت ملک کی بنیاد پر جو کام جو چیز ملے گی اس کا نفع 50% ڈیوائیڈ ہوگا. یا اگر 3 بھائی ہیں تو ہر ایک کو 33% ملے گا, ہر ایک کو 33% ملے گا, ہر ایک کو 33% ملے گا. یہ آپ کے ساتھ جی کہیں بھی سارے برابر کے ہونا ایک نہیں دیکھیں, شریعت میں جو آنرشپ کا ہے نا, یہ اس پہ ہم آگے بات کریں گے. شریعت میں جو آنرشپ کا ایک کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ سب برابر کے آنر ہیں. اب وہ ٹرانسفر ایک کے نام پہ ہوگی, ٹرانسفر ایک کے نام پہ ہوگی, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ صرف ایک مالک ہے. شریعت میں شریعت کی جو ملکیت کا تصور ہے وہ اور ہے, قانون کی ملکیت کا تصور اور ہے. تو وہ قانونی ٹرانسفر ایک کے نام پہ ہو جائے گا, لیکن شریعت ان سب کو برابر کا حصے دار مانتی ہے. تو ہم آگے اگر جیسے مثلا انہوں نے کہا کہ اس گھر کو رینٹ پر ہم دے دیتے ہیں, تینوں بھائی ہیں ان کا پہلے سے گھر ہے اور ایک نیا گھر مل گیا, تو انہوں نے کہا یار بیچتے نہیں ہیں, رینٹ پہ دیتے ہیں, اتنی اچھی لوکیشن پہ کہاں ملے گا, تو انہوں نے وہ کر دیا رینٹ پہ. تو رینٹ آؤٹ کیا, تو اگرچہ وہ ایک کے نام پہ اس کا ٹرانسفر ہوگا اور وہاں وہی سب ڈیلنگ اسی کے نام سے چلے گی, لیکن ان سب کو برابر برابر نفع میں سے حصہ ملے گا. شریعت اس کی اونرشپ کو نہیں, یعنی کاغذات کو نہیں, ڈاکومنٹیشن کو نہیں فوکس کرتی. ہاں وہ پھر یہ اگلی بات ہے کہ اگر ان میں سے ایک کہتا ہے کہ بھائی تم جو ہے کام نہیں کرو گے, مجھ کو کرائے پر دے دو, تو کرائے پر, کیونکہ وہ اجنبی ہیں, تو ان میں سے ایک کہتا ہے کہ بھائی میں چلاتا ہوں, اور اس سے ہم آپس میں ایگریمنٹ کر لیتے ہیں کہ اس میں مثلا یہ ہماری گاڑی دونوں کی مشترکہ ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم اس کو اب کیا کرتے ہیں, میں اس کو بطور ٹیکسی چلاتا ہوں, تو وہ پھر پرسنٹیج طے کر سکتے ہیں کہ اس کو ہم کس طرح سے دیں گے. تو اس کی اجرت علیحدہ کر دیں گے آپ کہ بھائی اب یہ جو آپ گاڑی ہے مثلا اوبر کریم پر آپ نے لگائی ہے, اور ماہانہ ایوریج آپ کو مل جاتا ہے مثلا اس کا 40-50 ہزار روپیہ, تو اب پھر آپ یہ طے کر سکتے ہیں کہ چونکہ میں اس کا ورکنگ پارٹنر ہوں, تو میں کام بھی کر رہا ہوں اور میرا 50% شیئر بھی ہے, تو مجھے ایسا یہ ہے کہ 75% پروفٹ میرا ہوگا, اور آپ کام نہیں کر رہے ہو, صرف 50% آپ کا شیئر ہے, تو باقی کتنا ہوگا, 25% آپ کا نفع ہوگا. ہاں بس اس کے اندر پھر یہ کہ وہ باہمی کنسنٹ کرنا پڑے گا, مطلب جب اگر وہ راضی ہے تو کر سکتے ہیں, ورنہ نہیں کر سکتے ہیں.
اور اگر اس نے کوئی راضی نہ ہوا کیا تو وہ غلط ہے، مطلب شریعت اس کو تسلیم نہیں کرتی. ہاں تو وہ پھر کرنا ہوگا، یعنی اس کو پھر آپ کو کمپنسیٹ کرنا ہے کسی طرح سے، پھر اس کی قیمت لگوا لیں. اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے، آگے چل کے ہم آئیں گے کہ اس کی پھر آپ قیمت لگوائیں، کہ قیمت لگوا کر پھر اس کو آپ بیچ دیں. جی شرکت عقد میں، ٹھیک ہے. اس میں اس صورت میں ہاں وہ اس لیے ہے کہ دیکھیں آگے چل کے اس کی ساری یہ اب ڈیٹیل جو ہے نا اسی سے متعلق آ رہی کہ یہ اصول کس طرح آئے ہیں. ہاں تینوں میں ہوگا. ہاں وہ یہ سب آ رہی ہیں. اب یہ پروفٹ کس طرح کیلکولیٹ ہوگا، لاس کی کیا شرائط ہوں گی، اور اگر وائنڈ اپ کر رہے ہیں بزنس سے، آپ کوئٹ کر رہے ہیں، چھوڑ رہے ہیں، پھر آپ کس طرح سے کریں گے. اب یہ ساری صورتیں وہ آ رہی ہیں، یا آپ کوئی مطلب فاسد ہو جاتی ہے شرکت، پھر کیا کریں گے. اب وہ احکام میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں. تو ہم اس کی طرف اب بڑھتے ہیں. نماز کا وقت کیا ہے؟ اچھا یعنی ہمارے پاس جی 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 نہیں دیکھیں، ایک ہے نفع کو فکس کرنا. مثلا اس مہینے میں نفع آیا ہی 5,000 روپے ہے، اگلے مہینے میں 50 لاکھ روپے آ گیا نفع، تو مجھے 10% ملے گا 5,000 کا، اگلے مہینے مجھے 50 لاکھ کا 10% ملے گا. تو یہ فکس تو نہیں ہوا. جی جی سکوک وہ پھر ایک اور بحث ہے، وہ پھر اس پہ ہم آگے چلیں گے انشاءاللہ، وہ پھر ان باقی لوگوں کے لیے ریلیونٹ نہیں ہے. ہاں اچھا اب ہم آگے آتے ہیں. یہ تو بنیادی 3 چیزیں تھی جو ہم نے یاد کر لی ہیں. اب کچھ اس کے اصول ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب سے پہلے نمبر پر شرکت عقد کی 3 قسمیں پڑی تھی. پہلی قسم تھی شرکت اموال، دوسری قسم تھی شرکت اعمال، تیسری قسم تھی شرکت وجوہ. تو اب سب سے پہلے آ جائیں شرکت اموال کی طرف. تو شرکت اموال جو ہے، اگر کوئی آدمی شرکت اموال کر رہا ہے، اور شرکت اموال کا مطلب ہے 2 آدمی ملے ہیں اور 2 دکانیں انہوں نے بیچی ہیں اور انہوں نے نیا بزنس سیٹ کر لیا، یا ایک کے پاس 50 لاکھ تھا، وہ ریٹائرمنٹ ان کو ہوئی، دوسرے کی ریٹائرمنٹ ہوئی، انہوں نے 50 لاکھ ملایا اور انہوں نے دونوں نے کہا کہ بھئی ہم بزنس شروع کرتے ہیں. تو اب کیا کریں گے؟ سب سے پہلے نمبر پر تمام پارٹنرز کی طرف سے سرمایہ ہونا ضروری ہے. یعنی کوئی پارٹنر ایسا نہیں ہو سکتا کہتا ہے بغیر سرمایہ کے میں آ جاؤں گا، نہیں. یا وہ کہے کہ نہیں میری ایکسپرٹیز لے لو، نہیں. ٹھیک ہے، ان کے کیا ہے، سرمایہ لگانا ضروری ہے، ورنہ وہ شرکتیں سب سے پہلی اموال نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے. دوسری یہ ہے کہ سرمایہ موجود بھی ہو. یہ نہیں ہے کہ بھائی وہ میرا دبئی میں پھنسا ہوا آ جائے گا اور آپ شروع کرو، نہیں. وہ حاضر ہونا چاہیے، موجود. ہاں پیسے وہاں لا کر رکھنا ضروری نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ ہو صحیح آپ کے پاس. تیسرے نمبر پر یہ ہے کہ جب وہ ایگریمنٹ ہو رہا ہے تو سب کو یہ پتا ہو کہ بھائی میرا 1 لاکھ ہے، ان کا 10 لاکھ ہے، فلاں کا 90 لاکھ ہے، اس کا اتنے ہزار ہے. تو ہر ایک کا واضح متعین ہو کہ اس کے اتنے پیسے انویسٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اگلے نمبر پر یہ ہے کہ وہ جو آپ شرکت یا پارٹنرشپ قائم کر رہے ہیں وہ چیز کی شکل میں نہ ہو، بلکہ وہ نقدی کی شکل میں ہو، پیسے کی شکل میں ہو، تب وہ شرکت اموال بنے گی. اگر وہ چیز ہے، مثلا کسی کو ایک آدمی کہتا ہے کہ یار میرے پاس میرا گھر ہے، یہ میں اس کے ساتھ میں پارٹنرشپ کر رہا ہوں، تو آپ کو اس کو پھر بیچنا پڑے گا یا اس کی قیمت لگوا کر پھر شریک کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. یا اس نے کہا کہ یار یہ میرا گھر لے لو، یہیں پہ سیٹ اپ شروع کرتے ہیں، یہ گھر ہو گیا، یہ پلاٹ ہو گیا 50 لاکھ کا، یہ ہو گیا، اور 50 لاکھ میں نقد دیتا ہوں. ٹھیک ہے. تو اس کی یعنی قیمت آپ کو پھر شامل کرنی پڑے گی. 5ویں شرط یہ ہے کہ وہ جو پیسہ ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کسی سے میں نے قرضہ لینا ہے، یار
وہ कहते हैं हाँ भी मैं कर्जा दे दूंगा तुम लोगों को, तुम बिजनेस शुरू करो, ऐसे नहीं हो सकता, बल्कि वो कर्जा अदा कर दे फिर पार्टनरशिप कायम होगी। ये नहीं हो सकता कि अभी किसी ने कर्जा देना है या कह रहा है कि मेरा दुबई से पैसा आना है या मुझे सैलरी मिलनी है या मेरे पैसे सैलरी के फंस गए फलां या मेरी ग्रेजुएटी नहीं आई है तो वो पैसे इन्वेस्ट करूंगा, जब तक मिलेंगे नहीं ये पार्टनरशिप कायम नहीं हो सकती है। आगे चलते हैं। अब इसके बाद अगर पार्टनरशिप आपने कायम की है और वो शिरकत अमवाल है तो उनमें एक पार्टनर कहता है कि मैं भी इसमें कारोबार करूंगा, दूसरा कहता है मैं अमलन कारोबार में हिस्सा लूंगा, तो सब ले सकते हैं। 5 पार्टनर है, पांचों इकट्ठे कारोबार कर सकते हैं, पांचों दुकान पे बैठ सकते हैं, पांचों कंपनी में आ सकते हैं। और अगर उनमें से कोई एक कहे कि नहीं यार अब मैं तो बूढ़ा हो गया हूं या मैं रिटायरमेंट ली अब तो मैं आराम करूंगा, ये इसको बना देते हैं सीईओ, तो वो किसी एक को भी अपना जिम सौंप सकते हैं। ऐसा कर सकते हैं कि खुद 4 स्लीपिंग पार्टनर बन जाएं, एक को वर्किंग पार्टनर बना दें, ऐसा भी कर सकते हैं। लेकिन इसमें इस सूरत में ये शर्त होगी कि आपने कहा कि 5 आदमियों के पैसे लगे हैं, इनमें से 4 जो हैं वो स्लीपिंग पार्टनर होंगे, एक वर्किंग पार्टनर होगा। तो अब वर्किंग पार्टनर के भी मसलन 20 लाख ही लगे हुए हैं और बाकी 4 के भी 20-20 लाख लगे हैं। तो अब ये नहीं हो सकता कि जो स्लीपिंग पार्टनर है उसका नफा वर्किंग पार्टनर से ज्यादा हो जाए, क्योंकि ये नाइंसाफी है ना, क्योंकि वर्किंग पार्टनर जो है वो काम भी कर रहा है और पैसे भी उसने उतने ही लगाए हैं। इसलिए शरीयत इसको नाजायज समझती है कि आपने पैसे जो हैं वो भी लगाए हुए हैं और काम भी कर रहे हैं और नफा दूसरों से आपको कम मिल रहा है, ऐसा नहीं कर सकते। अब नफा किस तरह से तकसीम होगा इसकी तरफ हम आते हैं कि ये जो नफा है ये किस तरह से तकसीम होगा। अच्छा, इसमें हमने कुछ बुनियादी चीजें तो आपको बता दी कि नफा जो तकसीम होगा तो उसमें शरह आप मुतय्यन करेंगे और शरह तब्दील कर सकते हैं, शिरकत मिल्क में बदल नहीं सकते, वहां 50% रहेगी, 33 रहेगी, जितने पार्टनर है उतनी रहेगी, इसमें आप बदल सकते हैं। आप कह रहे हो कि यार ये आदमी है, इसने मुश्किल वक्त में हमें पैसा दिया, इस वक्त मार्केट में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा है, इस वक्त तो मंदा चल रहा है, इसने हम पे एतमाद किया है, तो हक तो बनता है कि इसको 30% दें, लेकिन चूंकि इसने इस वक्त में हमारी मदद की है 40% देंगे। तो आप उनसे मुआहदा कर सकते हो कि भाई आपके 30 लाख हैं, बाकी हमारे 70 लाख हैं, लेकिन हम आपको 40% नफा देंगे, ये कर सकते हैं। ठीक है, ये शरई तौर पर कर सकते हैं। अगले नंबर पर ये जरूरी नहीं है कि आप सरमाए के एतबार से ही हमेशा तय करें, सरमाए के अलावा भी आप कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया है कि इस सूरत में कोई एक्सेप्शनल केस होगा उसमें आगे पीछे भी कर सकते हैं। अब नफा हो गया मसलन, तो अब अंदाजे से उसको नहीं तकसीम कर सकते, एक्चुअल आपको लेना होगा कि भाई इतना खर्च है उसको निकालें, इतने हमारे एडमिन एक्सपेंसेस हैं इनको निकालें, इतनी हमारी जो है वो यहाँ की जो हमारी बिजली के गैस के बिल्स वगैरह हैं इनको निकालें। इसके बाद जो हमारा खालिस नफा बचा है इसको फिर अब आपने तकसीम करना, अंदाजे से नहीं तकसीम कर सकते कि यार अंदाजन इतना ही होगा, चलो यार दे दो, नफा तो आना है मसलन 30 तारीख को, चलो अंदाजे से ले लो यार। तो अगर आप एडवांस में दे रहे हैं तो फिर आपको जरूरी है कि आप उसे कहें कि ये एडवांस है और इसको हम आगे सेटलमेंट करेंगे जब 30 तारीख को क्लोजिंग होगी। तो क्लोजिंग डेट पर आपने, यानी जिस वक्त में पूरा नफा आ गया आपका, उस वक्त में आपने पूरे नफे को बराबर तकसीम करना होगा। अच्छा, ऐसा भी कर सकते हैं जैसे आप बैंकों या दूसरी जगहों पे कंपनियों में होता है कि आप ये कहें कि भाई हर महीने हम इसमें से इतने % नफा जो है 70% जो नफा है वो तकसीम करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट होगा, और बाकी जो 30% नफा आएगा ना इसको बिजनेस में हम फिर रूलिंग में लगा देंगे, तो वो आ जाएगा, हिसाब किताब होगा, 30% रूलिंग में आ जाएगा, फिर अगले महीने भी 70% नफा तकसीम हो जाएगा ताकि आपके घर चलते रहें, होम एक्सपेंसेस निकलते रहें, और बाकी जो 30% है वो बिजनेस को ग्रो करने में आगे इन्वेस्ट होता रहे। ऐसी शर्त भी आप लगा सकते हैं। ठीक है,
اب اگر یہ ہوتا ہے کہ شرکت جو ہے وہ ٹوٹ گئی، فاسد ہو گئی ہے، یا مثلا شرط کسی نے غلط لگا دی، ہاں، یا کوئی غلط کام کر دیا، جیسے میں نے آپ کو وہ صورت بتائی تھی کہ جس میں اب وہ سسر اور داماد تھے، اور ان میں سے سسر نے اپنے سائیڈ بزنس شروع کیا ہوا، اسی سے سائیڈ بزنس شروع کیا ہوا ہے، اسی کاروبار سے داماد نے اپنے سائیڈ بزنس چلائے ہوئے ہیں، تو اب یہ کیا ہو گیا، یہ فاسد ہو گئی ہے. تو اس صورت میں ہم کیا کریں گے؟ تو اس صورت کے اندر ہم یہ کریں گے کہ ہر شخص جو جتنا ایگریمنٹ ہے وہ ختم ہو جائے گا. اب ہر شخص نے جتنی انویسٹمنٹ کی ہے اس کو اتنا ہی نفع ملے گا. صحیح ہے؟ ویسے ہم نے طے کیا تھا کہ اس کی انویسٹمنٹ ہے 30%، لیکن اس کو ہم 40% نفع دیں گے. اب نہیں کر سکتے کیونکہ اب شرکت کیا ہو گئی ہے، فاسد ہو گئی ہے. اب جو ہے نا وہ قانون آئے گا، اب بھائی بندی نہیں آئے گی، اب دوسرے کا خیال نہیں آئے گا. تو قانون یہ ہے کہ ہر ایک نے جتنی سرمایہ کاری کی ہے اس کو اتنا ہی نفع ملے گا. تو اب جب شرکت فاسد ہو جائے گی تو پھر ہم کیا حل کریں گے کہ ان کو ان کا جتنا انہوں نے ان کا پرسنٹ انویسٹمنٹ کا شیئر تھا اتنا ہی ان کا پروفٹ کا شیئر ملے گا. ٹھیک ہے، اتنی بات کلیئر ہوگی؟ اگر نقصان ہو گیا تو پھر تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی میں نفع میں تو شریک ہوں، نقصان میں نہیں شریک ہوں گا، ایسا نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پر نقصان ہوا تو پھر ہر شخص کو اس کی انویسٹمنٹ کے شیئر کے اعتبار سے نقصان برداشت کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے بھائی؟ ٹھیک ہے. اگلے نمبر پر آپ نے کوئی ایگریمنٹ اچھا، اگلی شرط یہ ہے کہ مثلا نقصان ہو گیا نا، اب کوئی آپ نے ایگریمنٹ کیا ہے تو آپ ایگریمنٹ کرتے ہوئے مثلا اب ایک چیز مارکیٹ میں اس پنکھے کا ریٹ ہی 3000 روپے ہے، آپ نے 5000 کا پنکھا لے لیا تو غلط کیے. اب یہ آپ کو ادا کرنے پڑیں گے. اگر آپ نے کوئی ایسا معاہدہ کیا جو معاہدہ مارکیٹ میں ہوتا ہی نہیں ہے، ہاں، تو آپ کو پھر ادا کرنے پڑیں گے اپنی جیب سے. یہ 3000 سے 3200 تک تو اس کا ریٹ جاتا ہے، یہ 5000 کا نہیں بکتا ہے. تو ہر بندے کہے گا یار یہ کیا. تو ایسا کوئی ایگریمنٹ اگر آپ نے کیا کہ مثلا ایک پلاٹ کی قیمت ہے وہ آپ نے لے لیا اور اس کا ریٹ ہی 40 لاکھ روپے ہے، آپ نے اسے 60 لاکھ میں خرید لیا. ہر بندہ حیران ہو رہا ہے یار 60 لاکھ میں کہاں سے لے لیا اس نے، کیوں لے لیا، کوئی اسٹیٹ ایجنٹ ماننے کو تیار نہیں ہے. تو یہ غلط کیا ہے، یہ آپ کو اپنی جیب سے بھرنا پڑے گا کیونکہ آپ امین بھی ہیں، امانت دار ہیں. آپ نے یہ بددیانتی کی ہے، آپ نے بزنس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، تو آپ کو اب باقی اپنی جیب سے بھرنا پڑے گا. تو یہ بھی اسی پارٹنرشپ کے اندر ہوتا ہے. اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. آگے چلتے ہیں. اگر یہ ختم کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ختم کرنے کی کیا طریقے ہوں گے؟ سب سے پہلے نمبر پر اختیاری طور پر، دوسرے نمبر پہ غیر اختیاری طور پہ. غیر اختیاری کا مطلب ہے کہ کسی آدمی کا انتقال ہو گیا تو پارٹنرشپ ختم ہوگی. یہ نہیں ہے کہ بچے پارٹنر بن جائیں گے، نہیں. بچے اگر پارٹنر بننا چاہتے ہیں وہ ریکویسٹ کریں، یہ شیئر ہولڈر دیکھیں گے، اگر یہ ایگری کرتے ہیں تو ہوں گے، ورنہ نہیں. یا پھر کوئی آدمی پارٹنر پاگل ہو گیا، یا خدا نخواستہ وہ اسلام چھوڑ گیا، مرتد ہو گیا، یا پھر دیوالیہ ہو گیا ہے، اس پہ قرضہ اتنا چڑھ گیا ہے کہ بینکرپٹ ہو گیا، تو ان 4 صورتوں کے اندر پارٹنرشپ ختم ہو جائے گی. اس میں وراثت جاری نہیں ہوگی، اس کو اس کا حصہ کب فارغ کریں گے، اس کا حصہ دے کر. ٹھیک ہے، یہ پہلی قسم. دوسرے نمبر پر ہے کہ اس کو ہم اختیاری طور پر ختم کر سکیں.
تو ہم اختیاری طور پر ختم کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ کہ آپ پہلے بتاؤ کہ بھائی میں اس مہینے سے ختم کر رہا ہوں. یہ نہیں ہے کہ آپ غائب ہو گئے اور لوگ پیچھے سے پریشان پھر رہے ہیں، تو آپ تلاش کرنے کے بعد فون کیا، بھائی مہینے سے آ نہیں رہے ہو، کدھر غائب ہو؟ آپ نے کہا وہ تو میں نے ختم کر دی، اور آپ کے اوپر، آپ کے پارٹنرشپ کے اوپر ہم نے 10 سودے کیے ہوئے ہیں، کیونکہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے 40 لاکھ ہمارے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو یہ ایسا نہیں کر سکتے ہیں. تو آپ کو پہلے انٹیمیشن کرنی ہوگی، بتانا ہوگا کہ بھائی میں پارٹنرشپ ختم کر رہا ہوں، تب آپ پارٹنرشپ سے علیحدہ ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ گھر بیٹھ گئے اور وہ آپ نے کہا کہ بھائی دوسروں کو سمجھ لینا چاہیے، اور اس کے بعد اس مہینے میں لاس ہو گیا، آپ کہہ رہے ہو میرے پر نہیں آئے گا، میں تو مہینہ پہلے نکل گیا ہوں. نہیں، جب تک آپ نے لیٹر نہیں دیا، باقاعدہ نہیں نکلے، آپ پارٹنرشپ ختم نہیں کر سکتے. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد. ہم نے نماز سے پہلے جہاں سے ختم کیا تھا سبق وہیں سے شروع کرتے ہیں. تو بنیادی طور پہ ہم نے آج جو سبق پڑھا ہے اس کو ہم خلاصہ کریں تو سب سے بنیادی چیزیں دو ہم نے کون سی پڑھی ہیں؟ شرکت کی 2 قسمیں ہیں. شرکت کی پہلی قسم کا نام کیا ہے، اور شرکت کی دوسری قسم کا نام شرکت عقد. تو شرکت ملک کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ اس کی پھر 2 قسمیں بن جاتی ہیں. پہلی قسم کون سی ہے اور دوسری قسم کون سی ہے؟ اضطراری. پھر شرکت عقد ہے، اس کی 3 قسمیں ہم نے پڑھی ہیں. پہلی قسم کا نام کیا تھا؟ اموال. دوسری قسم کا نام کیا تھا؟ اور تیسری قسم کا نام شرکت وجوہ. ٹھیک ہے، تو یہ کل ہم نے گویا 5 قسمیں اور شرکت کے بنیادی 2 قسمیں شرکت ملک اور شرکت عقد یہ اب تک پڑھی ہے. اور سبق جو ہمارا آخر میں پہنچا تھا کہ ہم نے اگر ختم کرنا ہے، شرکت ختم ہو رہی ہے تو شرکت کس طرح سے ختم ہوگی، یہاں تک ہم پہنچ گئے تھے. ٹھیک ہے، تو اب اگر کوئی ہم پارٹنرشپ ختم کرنے جا رہے ہیں تو پارٹنرز کو سب سے پہلے ان کے کیپٹل ہم پورے کر کے دیں گے. جس کا 10 لاکھ تھا اس کے 10 لاکھ پہلے ہوگا، جس کے 20 لاکھ تھا اس کو مل گیا. اس کے بعد جو پیسہ ہمارا بچ جائے گا گویا وہ ہمارا پروفٹ ہے. ٹھیک ہے، اور پروفٹ جو ہے اس کا ہمارے پاس پرسنٹیج طے شدہ ہے پہلے سے. تو ہم ہر ایک کو پارٹنر کا اپنا اپنا حصہ دیں گے. جس کا 30% نفع تھا وہ نفع اس کو مل جائے گا، جس کا 40% نفع تھا وہ نفع اس کو مل جائے گا. ٹھیک ہے، اس طرح سے یہ کیا ہوگا، پورا کاروبار ڈیوائیڈ ہو جائے گا اور نفع بھی تقسیم ہو جائے گا. اس کے بعد اگلے نمبر پر یہ ہوتا ہے کہ جب ہم نفع تقسیم کرنے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بھائی ہمارے پاس بعض کمپنیوں میں تو سارا نفع ہی لیکوئڈ شکل میں ہوگا، یعنی پیسے کی شکل میں ہوگا، نقدی کی شکل میں. لیکن بعض کمپنیوں میں ہوگا کہ بھائی اتنا را میٹیریل پڑا ہے، اتنے ہمارے پاس ایسٹس ہیں، اتنا ہماری جو ہے وہ بلڈنگ ہے، اتنے اثاثے ہیں، تو جو نقدی ہے اس کو تو ویسے ہی تقسیم کر دیں گے. اور اگر کوئی ایسٹس ہیں یعنی سامان ہے، کوئی را میٹیریل ہے یا فنش گوڈز ہے، بنا ہوا کچھ سامان آپ کے پاس رکھا ہوا ہے یا کمپنی کی مشینری وغیرہ ہے، تو اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ رضامندی کر لیں کہ بھائی یہ مشینری اتنے لاکھ کی ہے یہ آپ لے لیں، یہ مشینری اتنے لاکھ کی ہے یہ میری ہو گئی، فلاں فلاں پیسے اتنے یہ تقسیم ہو گئے. یہ کام بھی کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم یہ کہیں، پارٹنر اس پر راضی ہو جائیں کہ ہم نے اب یہ کاروبار نہیں کرنا، تو ہم پوری فیکٹری بیچتے ہیں، وہ سیل آؤٹ ہو گئی، اس سے جتنے بھی پیسے حاصل ہوئے ان کو پھر ہم نے آپس میں تقسیم کر لیا اسی حساب سے کہ پہلے کیپٹل نکل جائے گا، اس کے بعد جو بچ جائے گا پروفٹ ہوگا، پروفٹ آپس میں پرسنٹیج سے تقسیم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ اتنا ہو جائے گا. آگے چلتے ہیں. اب یہ شرکت اموال جو ہم نے کی ہے اس میں پارٹنر کیا کیا کام کر سکتا ہے. تو مثلا اس کے متعلق میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ مارکیٹ کو آپ نے دیکھنا ہے. مارکیٹ میں جو کام کرنے کا اختیار ہے وہ کر سکتا ہے، جو کام کرنے کا اختیار نہیں ہے وہ نہیں کر سکتا ہے.
कोई किसी उस बिजनेस की जो नेचर है उसकी नेचर के एतबार से जो काम मार्केट में उमूमन होते हैं वो कर सकते हैं आप, जो नहीं होते हैं जिसको बिजनेसमैन कहता है कि ये कैसे कर दिया, वो नहीं कर सकते आप। मसलन किसी शिरकत को किसी की तरफ इजाजत अमानत रखवा दिया, मसलन पैसा कहीं अमानत रखवा दिया, तो अगर ये एक दूसरे से इजाजत नहीं ली हुई तो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। अगर इजाजत ली हुई है फिर कर सकते हैं। इसी तरह आपने आगे किसी को वकील बना दिया, आपको बनाया था कि भाई आपस में तो पार्टनर वकील है ना, क्योंकि शिरकत अक़द में हम बुनियादी उसूल पढ़ चुके हैं कि शिरकत अक़द में क्या होते हैं, जितने पार्टनर हैं वो एक दूसरे के वकील हैं, उनमें से कोई भी एक काम करेगा बाकियों की भी लायबिलिटी है, सही है, ये बात हम पढ़ चुके हैं ना। तो अब ये आदमी ये करता है कि आगे किसी को वकील बना देता है, अपनी लायबिलिटी किसी और पे डालता है, तो क्या ये कर सकता है कि नहीं? तो इसकी इजाजत अगर ली हुई है तो ठीक है, अगर इजाजत नहीं ली हुई तो ठीक नहीं है, ठीक है। इसी तरह वो काम जो बिल्कुल मतलब रिफाही काम समझे जाते हैं या ऐसे सदका करना हो गया, तो मुश्तरका बिजनेस से आप उस वक्त तक ऐसे रिफाही काम नहीं कर सकते हैं या बिजनेस या सदके नहीं कर सकते हैं जब तक कंपनी की कोई पॉलिसी तय नहीं है। आपने 1 लाख रुपया उठा के डोनेशन कर दी, बाद में पार्टनर ने पूछा ये क्यों दिया, आपने कहा कि भाई CSR किया है, तो जब तक CSR की पॉलिसी नहीं बनी है कि भाई हमने इतने % निकालना है, इतने % अल्लाह के रास्ते में देना है, इतने % हमने इजाफी ये काम करना है, तब तक ये काम नहीं कर सकते आप। तो आप ये नहीं कह सकते कि हमने ये तबर्रुक किया, ठीक है भाई। इसी तरह से अगर कोई आपने मसलन मुआहिदात वगैरह किए हुए हैं, तो अब जो उस बिजनेस, मसलन एक बिजनेस है उसमें आप काम ये करते हैं कि मुख्तलिफ शहरों से प्रॉपर्टी खरीदते हैं बेचते हैं, तो इस बिजनेस के लिए आपको शहरों का सफर करना पड़ेगा। तो अब ये नहीं है कि हर दफा में आप फोन करेंगे कि भाई मैं वहां जा रहा हूं तो चला जाऊं, नहीं, जो आपका बिजनेस है जितने इलाकों में, जितने शहर में, जितने ट्रैवल करने पड़ते हैं, जितना उसमें नॉर्मल होता है उतने आप आसानी से कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा है कि जिसमें आपको मना किया गया है या उस बिजनेस की नेचर से वो मेल नहीं खाता है, बिजनेस में उमूमन होता ट्रैवल नहीं है, वो काम है यहाँ पे बैठ के करने का, आप उसका रॉ मटेरियल खरीदने चाइना चले गए, तो जब तक आप ये सबसे कंसेंट ना ले लें कि भाई इसका रॉ मटेरियल अब तक हमें यहाँ मिलता था, अब ये हम क्यों जा रहे हैं, तब तक आप नहीं जा सकते। हाँ, अगर वो बिजनेस ही ऐसा इंपोर्ट एक्सपोर्ट है और आपका बिजनेस एक यूनिट लगा हुआ है चाइना में, तो उसके लिए ट्रैवल आप कर सकेंगे, ठीक है। तो यानी इसमें बिजनेस की नेचर आपको देखनी होगी कि बिजनेस के बुनियादी खुसूसियत क्या है, वो किस किस्म का बिजनेस है, उसमें किस किस्म के काम करने पड़ते हैं, उस किस्म के काम करने की आपको इजाजत होगी। उसके अलावा उस दायरे से निकल कर आप करेंगे, फिर आपको इसकी जवाबदेही होगी। आप अपने तौर पे तबर्रुक कर देते हैं, किसी को कोई सदका कर देते हैं या कोई ऐसा काम करते हैं, तो उस सूरत के अंदर वो फिर आप पर जिम्मेदारी बन जाती है। दूसरे नंबर पर ये तो थी पहली किस्म जिसे हमने क्या करार दिया था, शिरकत अमवाल। अब आ गई आमाल। आमाल का क्या है, जिसमें 2 आदमी प्रोफेशनल मिल जाते हैं, एक कंपनी बना लेते हैं। तो ये काम उन चीजों में जायज है जिन कामों में उजरत पर कोई काम आदमी लिया जा सकता है, उन कामों में शिरकत आमाल ली जा सकती है। मसलन प्रोफेशनल हम हायर कर लेते हैं, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑडिट के लिए आप कर सकते हैं, धोबी हम हायर करते हैं धुलवाने के लिए, उसका रिवाज है, वो कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा काम है जिसका रिवाज ही नहीं है कि उस आदमी को हायर ही नहीं किया जाता है, उसको उजरत पर लिया ही नहीं जाता है, और आपने उसके ऊपर शिरकत शुरू की है, तो वो जायज नहीं होगी, ठीक है। तो ऐसे प्रोफेशन, ऐसे पेशे जिनका आपस में रुझान है कि भाई एक बढ़ई है उसको आपने ले लिया, एक धोबी है उसको आपने ले लिया, एक ड्राइवर है उसको उजरत पर आपने ले लिया, लेकिन आपने कोई ऐसा अजीब उजरत पर लिया जिसको उजरत में आज तक किसी ने नहीं लिया, उसके साथ आपने पार्टनरशिप की है,
تو یہ پارٹنرشپ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ بنیادی طور پر یہ فرق ہو گیا کہ آپ شرکت اعمال ان پیشوں کی کر سکتے ہیں جن پیشوں کو اجرت پر آپ ہائر کر رہے ہوتے ہیں مارکیٹ میں, جن کو اجرت پر ہائر کرنے کا مارکیٹ میں رواج ہے. جن کو اجرت پر ہائر کرنے کا رواج نہیں ہے ان کو آپ کیا کر سکتے ہیں, ہائر نہیں کر سکتے ہیں. اور یہ ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ جب دو آدمی بیٹھیں گے تو ان میں سے کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ بھائی تم نے تو اس کو کہا تھا اس سے پوچھو. جب دونوں ایک ہو گئے ہو تو اب ایک دوسرے کے وکیل بھی ہو, ایک دوسرے کے کفیل بھی ہو. اگر ان میں سے ایک نے قرضہ لیا بزنس کے لیے, دوسرے پر بھی وہ قرضہ ہے, دونوں پہ 50-50% سمجھا جائے گا. ایک یہ نہیں کہے گا کہ اس سے نے لیا عدالت اس سے پوچھے, نہیں, کیونکہ یہ بزنس اب ایک ہو گیا ہے, دونوں کا کام ایک ہے, اس میں نفع دونوں کا مشترکہ ہے, نقصان بھی مشترکہ ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ نفع میں تو کہیں کہ ہم شریک ہیں, نقصان اپنا اپنا جانیں گے, یہ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو نفع بھی ایک جیسا اور نقصان بھی ایک جیسا ہوگا, اور رزق بھی جو ہے وہ آپس میں اسی طرح سے تقسیم ہوگا. اب جو نفع تقسیم کرنا ہے اس کا آپ کر سکتے ہیں. مثلا ایک آدمی, دو آپ پروفیشنل ملے ہیں, مثلا اب ڈاکٹر آ گیا, مثلا اب اپلیکیشن بنائی آپ نے, اس اپلیکیشن میں 5 ڈاکٹر ہیں آپ کے پاس, اور آپ ان کی خدمات دیتے ہیں, سروسز دیتے ہیں شہر بھر میں, کہ شہر میں کوئی بھی بیمار ہوگا تو ہمارے 5 ڈاکٹرز میں سے کوئی ایک جائے گا. تو ان 5 ڈاکٹرز میں سے ایک جو ہے وہ FCPS ہے یا کوئی سینئر ہے, پروفیسر ڈاکٹر ہے, تو پروفیسر ڈاکٹر کے لیے آپ نے پرسنٹیج طے کر دیا 30% نفع کا. اور ایک ان میں سے ڈاکٹر ہے جو MBBS ہے سمپل, اس کے لیے آپ نے 10% کر دیا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ ایک کی جو کیپیبلٹی ہے, صلاحیت ہے, جو اس کا تجربہ ہے وہ زیادہ ہے, دوسرے کا کم ہے, اس لیے آپ نفع بھی کم زیادہ کر سکتے ہیں, یہ کم زیادہ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مثلا میں نے ایک پارٹنر دکان پہ بیٹھا ہوا تھا اور اس کے پاس آرڈر آ گیا کہ بھائی ہماری کمپنی کا آڈٹ کر دیں, یا میرے یہ کپڑے دھو دیں, دھوبی تھا مثلا, یا وہ پلمبر تھا تو اس سے کہا گیا کہ یار ہمارا AC صحیح کر دے. تو وہ خود بھی جا کے کر سکتا ہے اور یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ بھائی میں تو دکان کھول کے بیٹھا ہوں, وہ میرا پارٹنر گیا ہوا ہے راؤنڈ پہ, وہ آپ کے پاس آ رہا ہے 5 منٹ میں. تو دونوں کام کر سکتے ہیں, یعنی اس کو بھی کہہ سکتا ہے, خود بھی جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہاں اگر کوئی آدمی شرط لگا دیتا ہے کہ بھائی نہیں یہ فلانے سے میں نے کروانا ہے, تو پھر اسی کی وہ بھی کیا جا سکتا ہے. وہ گاہک کی ڈیمانڈ کے اوپر متعین بھی ہو سکتا ہے کہ بھائی ہم نے فلانے کو ہی چیک کرانا ہے, یا فلاں کو پلمبر کوئی بھیجو آپ. ٹھیک ہے, تو ایسا بھی کیا جا سکتا ہے. اگلی قسم تھی شرکت وجوہ, آخری قسم. ٹھیک ہے, پہلی قسم کون سی تھی؟ شرکت اموال. دوسری قسم کون سی تھی؟ اور تیسری قسم کون سی ہے؟ وجوہ. یہ آخری قسم ہے, اور اس کے بعد ہمارا یہ سبق ختم ہوگا. پھر 5-10 منٹ کی ایک اور دوسری سلائیڈ ہے, پھر انشاءاللہ آج کا ہمارا سبق ختم ہو جائے گا. تو شرکت وجوہ جو ہے, اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں 2 آدمی جو ہیں وہ ملے ہیں اور دونوں کے پاس سامان نہیں ہے, مثلا پیسہ نہیں ہے, پیسے کی بنیاد پر نہیں. تو وہ اب جو آدمی ملے ہیں تو اب وہ پارٹنرشپ انہوں نے قائم کی اور یہ طے کیا کہ ہم جو مختلف دکانوں سے مال خریدیں گے وہ ہم پہ مشترکہ قرضہ ہوگا, اور اس کو جو بیچیں گے وہ ہمارا مشترکہ نفع ہوگا, اور اس پر ہم کام شروع کرتے ہیں. دونوں نے, ایک نے کہا کہ بھائی میں جوڑیا بازار میں میری واقفیت ہے, دوسرے نے کہا بھی سبزی منڈی میں میرے جاننے والے ہیں. تو ایک جوڑیا بازار سے کام شروع کر رہا ہے, دوسرا سبزی منڈی سے, دونوں کے پاس پیسے نہیں ہیں اور اکٹھے مل کے لگے ہوئے ہیں. تو اس طرح سے یہ کام کیا جا سکتا ہے, ایسا بھی جائز ہے. صحیح ہے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہوا و حرص والا دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے,
خدایا فضل فرما دل بدل دے.